निरंग अदब में खुशामदीद और मोहब्बत भरा सलाम कबूल कीजिए। शामिल करते हैं अशफाक अमन साहब की किताब ज़ाविया से क्रेडिट कार्ड रिश्ते। ज़िंदगी कुछ ऐसी बेमानी हो गई है, मैं उसे मसरूफ़ तो नहीं कहता कि इंसानों से ताल्लुकात टूटते जा रहे हैं और अपने अपनों से बहुत ही दूर होते जा रहे हैं। इंसान बड़ी आरजू रखता है कि वो अपनों से मिलता रहे, लेकिन दुख की बात यह है कि एक ही शहर में होते हुए, एक ही महल्ले में रहते हुए आप अपने इंतहाई करीबी अजीज़ों और दोस्तों से मिल नहीं पाते। मैं छोटे शहरों के बारे में तो कुछ अर्ज़ नहीं करता, इसलिए कि वहाँ तो अल्लाह का बड़ा फजल होगा और वहाँ के लोग आपस में मिलते रहते होंगे। लेकिन बड़े शहर कुछ इस तरह से बदनसीबी की लपेट में आ गए हैं कि वहाँ पर रिश्तों के जो मामलात हैं वो ठीक तरह से तय नहीं हो पा रहे। मेरी एक खालाजाद बहन है। जब हम छोटे थे तो हमें बहुत ही अजीज़ और प्यारी थी। हम आपस में खेलते थे और लड़ाइयाँ किया करते थे। वो उसी शहर लाहौर में रेलवे लाइनों के उस पार बस्ती है, वहाँ रहती है और मैं नहीं जानता कि वो किन हालों में है। उसके बच्चे कहाँ पहुँच चुके हैं, उसके खावन की प्रैक्टिस अब कैसी है और वो कैसे है। मैं जब बैठकर उसका तज्जिया करता हूँ कि ये सब कुछ कैसे हो गया है, मैं तज्जिए के बाद इस नतीजे पर पहुँचता हूँ कि मुझे अपने ही ऐसे काम हैं कि जान नहीं छूटती। मिसाल के तौर पर मुझे अपना प्रॉपर्टी टैक्स दुरुस्त करवाना है जो गलत आ गया है। मेरे कुछ दूसरे ज़ाती मामलात हैं जिनमें मसरूफ़ हूँ, या मैंने अपनी ड्राइविंग लाइसेंस को नया बनवाना है क्योंकि पहले वाला ज़ायदुल मियाद हो चुका है। वहाँ जाकर पता चलता है कि मैं बहुत बूढ़ा हो चुका हूँ। मेरी आई साइट ठीक नहीं रही। अलबत्ता मैं अपनी नज़र चेक करवाने के लिए जाता हूँ, लेकिन उसका सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए मुझे फिर चक्कर लगाने पड़ते हैं। मेरा बेटा लाहौर से ज़रा दूर रायविंड में रहता है। वहाँ गैस की सहूलत नहीं है, लिहाजा मुझे उसे गैस सिलेंडर फराहम करने के लिए उसके पीछे रायविंड जाना पड़ता है। हमारे मुलाजिम को कुत्ता काट गया तो उसे 14 टीके लगवाने के लिए मुझे अस्पताल जाना पड़ा। मैं वहाँ भी गया, लेकिन रेलवे के उस पार रहती अपनी बहन के पास न जा सका। उसके और मेरे दरमियान जो ये सारी आम सी चीज़ें हायल होती रहती हैं, उन्हें दूर नहीं कर सकता। मुझे 11 किताबों के दीपाचे लिखना है। मुझे मुशायरे की सदारत करनी है। मुझे कहा गया है कि ये जो बड़ी बड़ी फार्मी मूंगफली होती है, ये गला पकड़ती है और मुझे अकबर मंडी जाकर छोटी असली और देसी मूंगफली तलाश करना है। मेरी बहू मुझसे कहती है कि आप सब्ज़ी मंडी जाकर मेरे लिए ब्रोकली लाएं। उसने किसी किताब में पढ़ लिया होगा कि ये फ़ायदे की चीज़ है। मैं वो ले आता हूँ। मेरी रूह और जिस्म के दरमियान इस तरह की मसरूफ़ियत रहती है। मैं सारे काम कर लेता हूँ, लेकिन अपनी खालाजाद बहन के लिए चंद मिनट या घंटे नहीं निकाल पाता। ये कोई बड़ी मसरूफियात नहीं है, लेकिन ये ज़िंदगी में हायल होती रहती हैं और साल साल चलती रहती हैं, और मैं रेलवे फाटक क्रॉस नहीं कर पाता कि अपनी बहन का हाल अहवाल मालूम कर सकूं। यहाँ कराची, पिंडी, लाहौर में मेरे इंतहाई करीब अजीज़ व कारब आबाद हैं, लेकिन हम एक दूसरे को नहीं मिल पाते। एक फौतगी के मौका पर मैं नीम गनूदगी में कुछ सोया हुआ था और कुछ जागा हुआ नीम दराज सा पड़ा था। वहाँ बच्चे भी थे जो आपस में बातें कर रहे थे। उनमें से एक बच्चे की बात ने मुझे चौंका दिया। वो कह रहा था कि कोई फोत हो जाए तो बड़ा मज़ा आता है, हम सब इकट्ठे हो जाते हैं और सारे रिश्तेदार मिलते हैं। फिर एक बच्चे ने कहा कि अब पता नहीं कौन फोत होगा। नाना नसीरुद्दीन बूढ़े हो चुके हैं, उनकी सफ़ेद दाढ़ी है, शायद अब वो फोत होंगे। उस पर झगड़ा खड़ा हो गया और वो आपस में बहस करने लगे। कुछ बच्चों का मौक़िफ़ था कि पुफ़ी ज़हरा का
کافی بوڑھی ہو گئی ہے، وہ جب فوت ہوں گی تو ہم انشاءاللہ فیصل آباد جائیں گے اور وہاں ملیں گے اور خوب کھیلیں گے۔ خواتین و حضرات، میں آپ کو ایک خوشخبری دوں کہ بچوں کی اس بحث میں میرا نام بھی آیا۔ میری بھانجی کی چھوٹی بیٹی جو بہت ہی چھوٹی ہے، اس نے کہا کہ نانا اشفاق بھی بہت بوڑھے ہو چکے ہیں۔ خواتین و حضرات، شاید میں چونکا بھی اس کی بات سن کر تھا۔ جو میرے حمایتی بچے تھے وہ کہہ رہے تھے کہ جب نانا اشفاق فوت ہوں گے تو بہت رونق ہوگی، کیونکہ یہ بڑے مشہور ہیں۔ جب بچوں کا جھگڑا کچھ بڑھ گیا اور ان میں تلخی پیدا ہونے لگی تو ایک بچے نے کہا کہ جب نانا اشفاق فوت ہوں گے تو گورنر آئیں گے۔ اس پر ایک بچی نے کہا کہ نہیں، گورنر نہیں آئیں گے، بلکہ وہ پھولوں کی ایک چادر بھیجیں گے، کیونکہ گورنر بہت مصروف ہوتا ہے۔ تمہارے دادا یا نانا ابو اتنے بڑے آدمی نہیں کہ ان کے فوت ہو جانے پر گورنر آئیں گے۔ وہ بچے بڑے تلخ، سنجیدہ اور گہری سوچ بچار کے ساتھ آئندہ ملنے کے پروگرام بنا رہے تھے۔ ظاہر ہے بچوں کو تو اپنے دوستوں سے ملنے کی بڑی آرزو ہوتی ہے نا۔ ہم بڑوں نے ایسا ماحول بنا دیا ہے کہ ہم رشتے بھول کر کچھ زیادہ ہی کاروباری ہو گئے ہیں، چیزوں کے پیچھے بھاگتے پھرتے ہیں، حالانکہ چیزیں ساتھ نہیں دیتی۔ ہم جانتے بھی ہیں کہ رشتے طاقتور ہوتے ہیں اور ہم رشتوں کے حوالے سے ہی پہچانے جاتے ہیں۔ اپنے بھائی، ماں، باپ، بیٹی، بیوی، چاہے کوئی بھی رشتہ دیکھ لیں، ہمیں کسی نہ کسی رشتے میں بندھنا پڑتا ہی ہے، چاہے گھر کا رشتہ ہی کیوں نہ ہو۔ ہم کسی نہ کسی رشتے میں بندھے ہیں، آزاد نہیں ہیں۔ لیکن ہم کہتے ہیں کہ نہیں، ہمیں تو بہت زیادہ پیسے کی ضرورت ہے۔ ہم ترقی کا مطلب مالی طور پر استحکام ہونے کو کہتے ہیں۔ خواتین و حضرات، اگر ہم کہیں کہ ہماری اقتدار بدل گئی ہے تو یہ بات غلط ہے۔ اقتدار اب بھی قائم ہے۔ سچے، جھوٹے، دیانتدار اور بد دیانت میں اب بھی واضح فرق ہے۔ ہم چاہے گھر بدل لیں، محلہ یا شہر بدل لیں، قدریں ہر جگہ موجود ہوں گی۔ خوفناک بات تو یہ ہے کہ ہمارے بچوں کو ایک دوسروں سے ملنے کے لیے ہمارے فوت ہونے کا انتظار ہے۔ خرابی بچوں کی نہیں ہے، ہماری ہے۔ میں تو ایسی خواہش کو ان کی خوبی گردانتا ہوں۔ وہ ملنے کے تو خواہش مند ہیں۔ خدا کے لیے کوشش کریں کہ ہم اپنے رشتوں کو جوڑ سکیں۔ ایسی خلیج حائل نہ ہونے دیں کہ ملاقات صرف کسی کے فوت ہو جانے کے مرہون منت ہی رہ جائیں۔ رشتے بڑی تیزی سے ٹوٹ رہے ہیں۔ یہ کریڈٹ کارڈز رشتے نہیں جوڑ سکتے اور کوئی 5 سالہ منصوبوں سے یہ کام نہیں ہوگا۔ یہ کام تو ہمیں آج ہی کرنا پڑے گا۔ وجود کپڑے پہننے سے دلکش اور ڈیکوریٹ نہیں ہوگا، اس کے لیے اندر کی صفائی بھی ضروری ہے۔ اپنی کوتاہیاں جاننے کی ضرورت ہے۔ اپنے رشتوں کو پہچاننے کے لیے، ایک دوسرے کے قریب رہنے کے لیے وہ وقت نکالنا پڑے گا۔ رشتوں کو کریڈٹ کارڈ جتنی تو کم از کم اہمیت دینی پڑے گی۔ مجھے اپنے یوٹیلٹی بلز کا بڑا فکر ہے۔ فون کٹ جانے اور دوبارہ بحال نہ ہونے کی بڑی چنتا ہے۔ بار بار دفتروں کے چکر بھی لگاتا رہتا ہوں، لیکن مجھے اپنی اس بہن جو مجھے بہت پیاری تھی، میرا اس سے رشتہ کٹا ہوا ہے، وہاں نہیں جا پاتا۔ کیا ہم ان بچوں کی طرح اس بات کا انتظار کریں گے کہ کوئی مرے پھر ہم مجبوری کے ساتھ لاٹھی ٹیکتے ہوئے یا چھڑی پکڑے وہاں جائیں؟ جب ہم کہیں جائیں تو یہ فخر ضرور دل میں ہونا چاہیے کہ میں ایک شخص سے ملنے جا رہا ہوں۔ مجھے اس سے کوئی دنیاوی غرض نہیں ہے۔ اس کے پاس اس لیے جا رہا ہوں کہ وہ مجھے بہت پیارا ہے۔ چاہے ہم اس کے لیے کم وقت دیں، لیکن دیں ضرور۔ آپ میرے لیے بھی دعا کریں کہ میں بھی کبھی ریلوے لائن کراس کر کے لاٹھی ٹیکتا اپنی بہن کو ملنے جاؤں۔ میری یہ دلی خواہش ہے کہ ہم آپس میں ملیں اور ملتے رہیں اور اس کا خصوصی اہتمام کرتے رہیں، تاکہ ہمارے بچوں کو فوتیدگی والے گھر کے بجائے عام حالات میں بھی ایک دوسرے کو ملنے کا موقع میسر آ سکے
اور انہیں جلد کسی کے مرنے کی خواہش نہ کرنی پڑے، اور ان کی بچہ میٹنگ ہوتی رہے، اور ہم ایک ہی جگہ پر رہتے ہوئے اپنے گھروں کو یار غیر نہ بنا دیں۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔